بالله كفى والسلام على عباد الله الذين اصطفى ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله صدق الله العظيم محترم بزرگوں اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کے پانچ ارکان بتلائے ان میں سے ایک اہم رکن بیت اللہ کا حج کرنا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس حج کے ذریعے سے بندے کو اپنا تقرب دلانا چاہتا ہے اور وہ تقرب بخشش اور مغفرت کی شکل میں ہے۔ آج کے عربی خطبے میں حج کے تعلق سے عنوان تفصیل کے ساتھ آیا جس کو ہم اور آپ سمجھ نہیں سکے اس لیے کہ وہ عربی زبان میں رہا، اسی کی تھوڑی تشریح کر دیتے ہیں۔ خانہ کعبہ کا حج، بیت اللہ کا حج، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے یا یہ کوئی نیا نظام نہیں ہے، بلکہ بیت اللہ کا حج، بیت اللہ کا طواف، بیت اللہ کا چکر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے چلا رہا ہے اور جب سے انسانی دنیا قائم ہے تب سے لے کر آج تک کسی نہ کسی درجے میں بیت اللہ کا طواف، خانہ کعبہ میں عبادت جاری اور ساری ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ مختلف زمانوں اور مختلف ادوار میں خانہ کعبہ کے طواف کے ساتھ مسائل پیدا ہوتے رہے اور یہاں تک کہ خانہ کعبہ کا طواف بھی رک گیا، لیکن نظام اور سلسلہ چل رہا ہے اور یہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے خانہ کعبہ کی تعمیر اور پھر اس تعمیر کی قبولیت کی دعا اور اس خانہ کعبہ کی تعمیر کی تکمیل پر اللہ سے انعام کا سوال، یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے اللہ پاک نے بیان کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے حکم دیا کہ میرے پیغمبر، بیت اللہ کی تعمیری یعنی بنیادی تعمیر تو ازی قبل سے موجود ہے مگر اس کی دیواریں ابھی کھڑی نہیں ہے، اس کی بنیاد رکھی ہے اور بنیاد اس کی موجود ہے۔ محدثین نے یہاں تک لکھا ہے کہ خانہ کعبہ کی بنیاد اللہ پاک نے فرشتوں کے ذریعے سے رکھوائی ہے، تو دیواریں منہدم ہوتی رہی، دیواروں میں توسیع کا کام ہوتا رہا، لیکن اس کی جو بنیاد ہے وہ بنیاد اللہ کے طرف سے، اللہ تبارک و تعالی نے اپنی طرف سے فرشتوں سے رکھوایا۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے پہلے بھی اس بنیاد پر دیواریں کھڑی رہی ہیں مگر جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا تو اس وقت اس بنیاد پر دیواریں کھڑی نہیں تھی۔ مفسرین کرام نے آیت کریمہ کی تفسیر کے ضمن میں لکھا ہے
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجا اور جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے اس خانہ کعبہ کی بنیاد کی حد بتلائی کہ ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے اس کی بنیاد ہے، اب اس کے اوپر آپ کو تعمیر کرنی ہے دیواروں کی۔ اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا، وَإِذْ يَرْفَعُ عِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلِ، یاد کرو اس وقت کو جبکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام یہ دونوں بیت اللہ کی بنیاد پر تعمیر کھڑی کر رہے تھے، بیت اللہ کی بنیاد پر دیواریں کھڑی کر رہے تھے، اس وقت کو یاد کرو۔ اس سے اندازہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اور اسماعیل علیہ السلام کو خانہ کعبہ کی بنیاد کے اوپر دیواروں کی تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ چنانچہ ہوا ایسا ہی، دونوں باپ بیٹے دونوں پیغمبر مل کر خانہ کعبہ کی تعمیر کی تکمیل کی۔ اور ہم اور آپ یہ بات بھی جانتے پڑھتے اور سنتے ہیں کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جس پتھر پر کھڑے ہو کر دیواروں کی تعمیر کر رہے تھے تو اس وقت لکڑیوں کی یا بامبوں کی کوئی سیٹنگ نہیں لگائی گئی تھی، بلکہ جو جو دیوار اونچی جاتی تھی اونچی ہوتی جاتی تھی وہ پتھر بھی اونچا ہوتا جاتا تھا، آٹومیٹک لفٹ کا کام کرتا تھا۔ یہ ایک ایسا لفٹ ہے کائنات کے اندر جس کا ریکارڈ کوئی توڑ نہیں سکتا ہے دنیا میں، اگر ایسی کوئی لفٹ بن گئی تو ریکارڈ ٹوٹے گا، اور اللہ پاک پیغمبروں کے کسی بھی معجزے کا ریکارڈ توڑتا، کائنات میں کتنی بھی سواریاں ہو جائے براق جیسی سواری بن نہیں سکتی، اس لیے کہ اس کی تیز رفتاری ایسی ہے کہ پرانے زمانے میں سنا لوگ حج کو جاتے تھے تو رمضان کے فوراً بعد شوال کے مہینے کے پہلے عشرے میں ہی نکل جاتے تھے، چونکہ پہنچنے میں ڈیڑھ ڈیڑھ دو دو مہینے لگ جاتے تھے اور ابھی کتنے گھنٹے لگتے ہیں، ایک دن میں آدمی پہنچ جاتا ہے پورا گھر سے لے کر ہوٹل تک پہنچنے تک، اور پلین کا جو سفر ہے وہ تو تین ساڑھے تین گھنٹے کا ہی ہے، چار گھنٹے کے زیادہ سے اتنا سفر ہے، سفر کتنا مختصر ہوا، کہاں ڈیڑھ مہینے کا سفر اور کہاں پر چار گھنٹے کا سفر۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی براق کائنات میں کتنی بھی تیز رفتار سواری بن جائے مگر براق جیسی سواری تیار نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ اس کی تیز رفتاری کا عالم یہ تھا کہ ایک قدم یہاں تو دوسرا قدم جہاں نظر جائے وہاں، ایسی تیز رفتار سواری کائنات میں اگر بن جائے تو ریکارڈ ٹوٹے گا اور اللہ پاک پیغمبروں کے معجزے کا ریکارڈ توڑتا۔ اسی طرح یہ لفٹ جو ہے نا خانہ کعبہ کی تعمیر کا، اس طرح آٹومیٹک بغیر کسی مشین کے بغیر کسی وائر کے بغیر کسی بجلی کے بغیر کسی کرنٹ کے ایسا بن نہیں سکتا، یہ ایک آدمی پتھر پہ کھڑا ہوا ہے اوپر جا رہا ہے نیچے آ رہا ہے اوپر جا رہا ہے نیچے آ رہا ہے، یہ ریکارڈ نہیں ٹوٹ سکتا۔ یہ معجزہ ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا۔ خانہ کعبہ کی تعمیر ہو گئی تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا مانگی، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، کتنی مشہور دعا ہم میں سے ہر ایک کو یاد ہے، مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا مانگی ہے کب؟ جب خانہ کعبہ کی تعمیر کی تکمیل ہو گئی، اور اس دعا کا ترجمہ یہ ہے، اے ہمارے رب ہمارے طرف سے اس کو قبول فرما، بے شک آپ سننے والے ہیں جاننے والے ہیں۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم، اے ہمارے رب ہمارے طرف سے، ابراہیم علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا اے میرے رب میرے طرف سے، کیوں بنانے والے کتنے ہیں اس لیے فرمایا ہمارے طرف سے، میرے طرف سے نہیں، ہمارے طرف سے اس کو قبول فرما، اس لیے کہ بے شک آپ سننے والے بھی ہیں اور جاننے والے بھی ہیں۔ یہاں دو تین باتیں ہیں، دو باتیں اہم ہیں اس دعا میں، غور سے سنیے گا۔ کبھی ہم اس کی تقریر سنتے ہیں حج کے عنوان پر تو مقرر دھوئے دار تقریر کر کے آیت کے ضمن میں نکل جاتے ہیں فضائل بیان کرتے ہوئے،
لیکن اس کی حقیقت اور اس کی روح تک پہنچنا اور پہنچ کر پھر اس کو اپنی عملی زندگی میں لانا یہ سب سے اہم ہے، ورنہ قرآن قصہ اور کہانی بیان کرنے کے لیے نازل نہیں ہوا ہے، قرآن تو سراسر نصیحت ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک عمل مکمل کیا، مکمل کرنے کے بعد رب سے قبولیت کی دعا مانگ رہے ہیں۔ دیکھیے زبردست پوائنٹ ہے، اس سے اندازہ ہوا کہ کوئی بھی کار خیر کرنے کے بعد اللہ سے ہاتھ اٹھا کر اس کے قبولیت کی دعا مانگنی چاہیے، ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا مانگنی چاہیے کوئی بھی ہو۔ اگر آپ نے نماز ادا کر لی تو ہاتھ اٹھا کر اس کی قبولیت کی دعا مانگیے، دو رکعت نفل پڑی ہے تو ہاتھ اٹھا کر اس کی قبولیت کی دعا مانگیے، صدقہ کر دیے تو ہم نے کوئی پہاڑ نہیں توڑ دیا، ہم نے کسی پر احسان نہیں کر دیا، کسی کا گھر نہیں بسا دیا، کس کا چولہا نہیں جلا دیا ہم نے، بلکہ اس کی قبولیت کی دعا مانگنی چاہیے۔ پروردگار میں نے تھیلا بھر کے ان کے گھر میں راشن پہنچایا ہے، کہیں ضائع نہ ہو جائے، اے میرے رب تو اس کو مانا خیز بنا دے، آخرت میں میرے لیے اجر و ثواب کا باعث بنا دے۔ ورنہ عموماً دماغ کدھر رہتا ہے ہم لوگوں کا، میں نے تو ان کو 1500 کا راشن دلایا ہے، کتنے کا؟ میں نے تو انہیں 5000 کا راشن پہنچایا ہے، میں نے تو 50 لوگوں کو راشن تقسیم کیا ہے، 50 کو کریں یا 5 لاکھ کو کریں، دل اگر صاف نہیں ہے تو اللہ پاک مٹی میں ملا کے برابر کر دے گا، ذرہ برابر اس کی کوئی نیکی حشر میں نہیں ملے گی۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو چیزوں کو نمونہ بتلایا ہے، دو شخصیت کو، ایک شخصیت لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بلا شبہ اللہ کے رسول کی زندگی تمہارے لیے آئیڈیل ہے، نمونہ ہے۔ نمبر دو، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی، قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم، بلا شبہ تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں آئیڈیل ہے اور نمونہ ہے۔ یہ دو ہی اشخاص، دو ہی شخصیت ہے قرآن کریم میں جس کی زندگی کو اللہ پاک نے نمونہ بتلایا ہے، تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی بھی ہمارے لیے نمونہ ہے۔ اور ابراہیم علیہ السلام ایک کار خیر کی تکمیل کرنے کے بعد کیا مانگ رہے ہیں؟ دعا مانگ رہے ہیں۔ کوئی بھی نیکی کر لیجیے، آپ ایک مصلی لا کے آپ بچھا دیجیے، لیکن یہ مصلی لا کے بچھا دینے کا مطلب یہ نہیں کہ بھئی یہ دیا کس نے، کیا شاندار مصلی ہے، نہیں جی، اللہ سے رابطہ کرنا پڑے گا، پروردگار بچھایا میں نے ہے، قبول کرنا آپ کا کام ہے۔ پانی پینے کے لیے 2 اچھے گلاس لا کے ہم نے وہاں رکھ دیے، پینے کی جگہ وہاں پر فلٹر پانی کے پاس رکھ دیے، دونوں گلاس کی قبولیت کی دعا مانگنی چاہیے، حالانکہ وہ 10-10 روپے کر کے کتنے کی ہے، 20 روپے کے گلاس ہے، لیکن اگر قبول ہو جائے تو اللہ کے دربار میں معافی کا، مغفرت کا ذریعہ بن جاتا ہے، قبول نہ ہو تو 5 لاکھ لوگوں کو بھی راشن دینے پر، کسی کا گھر بسا دینے پر، کسی کا چولہا جلا دینے پر۔ دیکھیے بات چل رہی ہے دل کے اندر کی، قبولیت کی دعا مانگنا ہے، ایک تو یہ چیز جو ظاہری طور پر کہ عمل کرنے کے بعد دعا کرو۔ نمبر دو، انکا انت سمیع العلیم، بے شک آپ سننے والے اور جاننے والے ہیں۔ سننے والے کا مطلب پروردگار میں نے یہاں سے دعا کی، آپ تو اتنی بڑی قدرت والے ہیں کہ میری آواز کو سن لیتے ہیں، میں نے کیا بولا۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ جاننے والے ہیں۔ جاننے کا مطلب کیا ہے؟ جاننے کا تعلق ظاہر سے نہیں ہے، جاننے کا تعلق اندر سے ہے۔ اے پروردگار میں نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی، اس کی قبولیت کی میں دعا کر رہا ہوں، میری آواز بھی آپ سن رہے ہیں، میں نے دل میں اخلاص رکھا تھا، میں نے صرف اور صرف آپ کی رضا کے لیے یہ کام کیا ہے، پروردگار آپ اس رضا کو جانتے ہیں۔ تو اللہ وہ اللہ ہے جو ظاہر کو بھی سنتا ہے اور باطن کو بھی دیکھتا ہے۔ پروردگار ہم آپ کی ظاہر کو سن سکتے ہیں لیکن آپ کی باطن کو ہم دیکھ نہیں سکتے، آپ میرے ظاہر کو سن سکتے ہیں لیکن میرے باطن کو آپ دیکھ نہیں سکتے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کیا فرماتے ہیں؟ پروردگار میرے الفاظ کو آپ نے سن لیے لیکن کام میں نے آپ کے لیے کیا ہے یا کسی اور کو راضی کرنے کے لیے، آپ خوب جانتے ہیں میرے اخلاص کو۔ تو اخلاص کا ہدیہ اللہ کے حضور پہنچانا یہ بہت بڑی بات ہے۔
اخلاص کا ہدیہ، اخلاص کا وسیلہ دینا اللہ کے ہاں، پروردگار خالص میں نے آپ کے لیے کیا ہے، اس میں میرے کوئی اور دوسری نیت نہیں ہے، ایک تو یہ. دوسری دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی، ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک. دیکھیے نمونہ ہے، اے ہمارے رب ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا لے. ہیں پیغمبر، پیغمبر کی ذات سے نافرمانی سوچ سکتے ہیں، لیکن پیغمبر دعا کیا مانگ رہے ہیں، اپنا فرما بردار بنا لیجئے. اے پروردگار ہماری زندگی کے ہر لمحات میں آپ ایسی توفیق دیجئے کہ آپ کی رضا کے مطابق گزرے. تو فرما برداری کی دعا پیغمبر مانگتے ہیں جن پیغمبروں کی زندگی میں گناہ نہیں ہوتے. نمبر آگے فرماتے ہیں، وَمِن ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اور ہماری ذریت اور ہماری نسلوں میں بھی پروردگار ایک امت کو آپ اپنا فرما بردار بنا دیجیے گا. اس پر مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ ایک امت سے کیا مراد ہے، ورنہ دعا میں تو یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ پروردگار میرے بعد جتنے ہیں سب کو تو فرما بردار بنا دے. اس سے مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ جس کو بھی آپ ہیں پروردگار اپنے لیے انتخاب کر لیں گے، پروردگار آپ ان کی زندگی کو بہترین بنا دینا، ان کو بھی آپ اپنا فرما بردار بنا دینا. ہم کو کیا ملا اس دعا سے، ہم کو اس دعا سے کیا ملا؟ اس دعا سے ہم کو یہ ملا کہ اپنے رب سے اپنی اطاعت اور فرما برداری کی توفیق مانگنی چاہیے. توفیق مانگنی چاہیے، ہاتھ اٹھا کر، اے اللہ اپنا فرما بردار بنا دے، اے اللہ اپنی اطاعت کرنے والا بنا دے، اے اللہ آپ کے غیر سے ہماری حفاظت فرما دے، آپ کے ذاتی عالی کا یقین نصیب فرما دے. یعنی اللہ سے تعلق جوڑنے کے لیے ٹھوس ٹھوس بھاری بھاری جملے استعمال کریں. کتنے کتنے ٹھوس ٹھوس بھاری بھاری جملے استعمال کریں، پروردگار اپنا بنا لیجئے، دوسروں کے در سے ہماری حفاظت کیجئے اور اپنے در کا فقیر بنا دیجئے. فقیر کس کو کہتے ہیں؟ جہاں ملے تو وہاں بار بار جانا نا، جی ان کے یہاں ہر دن ملتا ہے صبح صبح، تو روزانہ ان کے یہاں جا کے لائن پہ لگ جاتے ہیں. تو اس لیے کیا کہتے ہیں، پروردگار اپنے در کا فقیر بنا دیجئے، اس لیے کہ آپ ایسے غنی ہیں جو ہر دن دیتے ہیں آپ اور کسی دن واپس نہیں کرتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اطاعت اور فرما برداری مانگنی چاہیے. وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. ابراہیم علیہ السلام دعا کر رہے ہیں، پروردگار خانہ کعبہ کی تعمیر تو ہو گئی لیکن اب اس کا حج کرنا ہے، تو حج کی طریقے کیا ہے وہ آپ ہم کو سکھلا دیجیے. وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، مناسک کہتے ہیں حج کے احکام اور ارکان کو. پروردگار حج مجھے کیسے کرنا ہے، کون سا طریقہ ہے جس سے آپ راضی ہیں، یا آپ کے طرف سے کون سا طریقہ ہے جس کو میں کروں تو آپ راضی ہو جائیں. اے پروردگار حج کا ایسا طریقہ ہمیں سکھلا دیجیے. دیکھیے پیغمبر ہیں، دعا مانگ رہے ہیں، اس لیے ہم لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، حج کو جا رہے ہیں، عمرہ کو جا رہے ہیں، صدقہ اور خیرات کر رہے ہیں، مسجد مدرسے بنا رہے ہیں، غریبوں کا گھر بنا رہے ہیں، غریبوں کو راشن دے رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ. جتنے بھی نیکی کے کام ہوں اس نیکی کے کام پر اللہ سے رہبری کی دعا مانگنی چاہیے. یہ اس آیت کریمہ سے مفہوم نکلتا ہے، ہر نیکی کے کام میں صحیح رہبری اللہ سے مانگنی چاہیے. ایک آپ کو عام بات بتاتا ہوں، کوئی آدمی بیمار تھا، اس کو ڈاکٹر کے یہاں لے کر کے گئے اور بہت بیمار سیریس تھا، ایمرجنسی لے کے گئے، تو اس وقت دعا کیا کرنی چاہیے؟ ہم اور آپ دعا کیا کرتے ہیں، اے اللہ یقین بڑا اچھا آدمی ہے، بڑی تکلیف میں، پروردگار ان کو شفا دے دے. کیا دے دے؟ اے اللہ ان کو شفا دے دے. دعا کے لیے کہتے ہیں ہاں بھائی میں بہت اچھا آدمی ہوں، میں انشاءاللہ دل سے دعا کروں، بلکہ میں دو رکعت نماز پڑھ کے دعا کر دوں گا. یعنی اتنا اظہار ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں، مگر اس میں ایک پوائنٹ ہے جو ہم لوگ نہیں کرتے ہیں، وہ پوائنٹ یہ ہے دعا میں، یہ ٹھیک ہے اپنے طور پر ہمدردی کا اظہار جو بھی ہو جائے، ایک یہ کہ اے پروردگار جس ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے ان کی صحیح رہبری فرما، جس ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے ان کی صحیح رہبری فرما، وہ بیماری پکڑے گا تبھی نہ صحیح علاج کرے گا،
वरना 15 दिन तक एडमिट रखेगा, 15 दिन बाद बोलते हैं दूसरी जगह शिफ्ट कर दो, उनको पता ही नहीं चला बेचारे को। तो डॉक्टर की रहबरी की दुआ मांगनी चाहिए। ये बीच में एक बात आ गई। इसी तरह नेकी का कोई भी काम हम लोग करें तो उस नेकी के काम की सही रहबरी अल्लाह से मांगनी चाहिए। मस्जिद कहाँ बनानी है और कब बनानी है, ये बहुत बड़ी सोच की बात है। कहाँ बनानी है और कब बनानी है, मदरसा कहाँ बनाना है, कब बनाना है, कितने का बनाना है, मस्जिद भी कितने की बनानी है, वरना बजट उठा के क्या बना लेते हैं। अरे अपन मजबूत है माशाल्लाह, 2 करोड़ का बजट बनाओ, भारी मस्जिद बनाने का अपने, क्या बनाने का, भारी मस्जिद बनाने का। वहाँ की अकलमंदी ये है कि वहाँ बैठकर सोचे और अपने से सोच समझ वालों से मशवरा करे कि यहाँ पर कितने करोड़ की या कितने लाख की मस्जिद की ज़रूरत है। अगर उस ज़रूरत से 2-5 लाख भी ज़्यादा लग गया तो वो फजूल है, नहीं है। ये सब चीज़ें समझने की है बुजुर्गों। हम लोग सिर्फ हलाल और हराम का मसला पूछते हैं, पास बारीक चीज़ों पर मसला पूछने की ज़रूरत ही नहीं समझते हैं। किसी इलाके में मदरसा बन रहा है, उस इलाके में पता चला कि 5 किलोमीटर उधर भी एक मदरसा है, 5 किलोमीटर दूर इधर भी एक मदरसा है, तो यहाँ पर कितने रूम का मदरसा होना चाहिए, ये अकल की बात है। यहाँ कितने लाख का मदरसा बनना चाहिए, उसने भी 1 करोड़ का बजट बना लिया है, जबकि वहाँ पर 15 से 20 लाख के चंद रूम बना लेंगे तो मदरसा काफ़ी हो जाएगा। मिसाल दी मैंने एक मिसाल दी। इस तरह की सारी नेकियाँ हैं, जितनी भी नेकियाँ हैं उन नेकियों का इल्म हासिल करने के लिए अल्लाह से दुआ करना। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाने काबा की तामीर की तकमील कर ली, अब चूंकि खाने काबा का हज करना है तो दुआ कर रहे हैं, परवरदिगार मुझे हज के तरीके सिखला दीजिए, मुझे हज के तरीके सिखला दीजिए। वतुब अलैना, और आप मेरा तरफ मुतवज्जे हो जाइए। दूसरा तर्जुमा, अल्लाह मेरी तौबा कबूल कीजिए। पैगंबर है तो कौन सी तौबा है। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैं दिन में 70 मरतबा तौबा करता हूँ। कितनी, पैगंबर से कौन से गुनाह हो जाते हैं जो 70 मरतबा तौबा करते हैं। इसलिए तौबा का दूसरा तर्जुमा मुतवज्जे होना, परवरदिगार मैं आपके तरफ मुतवज्जे हूँ, आप अपनी रहमत से मेरे तरफ मुतवज्जे हो जाइए। इन्नका अंता तव्वाब रहीम, इसलिए कि आप तो मुतवज्जे होने वाले और रहम करने वाले ही हैं। तीसरी दुआ, रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलु अलैहिम आयातिहि वयुज़क्कीहिम आयातिक वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा वयुज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। यह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ कंटिन्यू चल रही है आयत में, खाने काबा की तामीर के साथ साथ। ऐ हमारे रब, आप इसमें एक इन्हीं में से एक रसूल भेज जो रसूल किताब की तिलावत करे, किताब की तालीम दे, हिकमत की बातें सिखलाए और लोगों का तज़किया करे, बेशक आप ज़बरदस्त हिकमत वाले हैं। समझिएगा इस दुआ को, ये दुआ भी मशहूर दुआ है। रब्बना वबअथ फीहिम रसूलन मिनहुम यतलु अलैहिम आयातिक वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा वयुज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। इस दुआ पर थोड़ी सी बात करते हैं। तर्जमा ये है, मैंने क्या कहा कि खाने काबा की तामीर की तकमील के बाद दुआ करना, और जब काम अपने मिजाज के हिसाब से कहने अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हुआ है तो आदमी कुछ इनाम मांगता है, जी मैंने काम आपके मर्ज़ी के मुताबिक कर दिया है, कुछ ऊपर का भी थोड़ा चाय पानी होना चाहिए, खुशी में कहते हैं। तो मालिक भी ये नहीं करते हैं, कतराते नहीं है, नहीं सच्ची में बंदे ने काम बड़ा ज़बरदस्त किया है, तो उसको चाय पानी भी ऊपर का। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की चाय पानी क्या है, इन्होंने भी दुआ मांगी, परवरदिगार आपके हुक्म के मुताबिक आपके मंशा के मुताबिक खाने काबा की तामीर हो गई, परवरदिगार इसे कबूल कर लीजिए, अब मुझे एक इनाम चाहिए। इनाम क्या चाहिए, रब्बना वबअस फीहिम रसूलम मिनहुम, चूँकि इस्माइल अलैहिस्सलाम वहाँ हैं साथ में हैं, तो कहते हैं इनकी नस्ल में एक रसूल चाहिए। वाह क्या ज़बरदस्त चाय पानी, एक्स्ट्रा इनाम मांग रहे हैं। तो क्या मांग रहे हैं, इनकी नस्ल में एक रसूल चाहिए जो रसूल 4 काम करे दुनिया में। नंबर 1, यतलु अलैहिम आयातिक, आपकी आयतों की तिलावत करे। वयुअल्लिमुहुमुल किताब, जो किताब नाजिल हो वो लोगों को उसकी तालीम दे, तिलावत और बोलिए तालीम। नंबर 3, वल हिक्मा,
اور کائنات میں انسانوں کو حکمت کی باتیں بتائے. حکمت میں بڑی تفسیریں ہیں. تم دنیا میں کیوں آئے ہو؟ اس کی حکمت یہ ہے. آسمان کیوں بنا؟ اس کی حکمت یہ ہے. اللہ اکیلا کیوں ہے؟ اس کی حکمت یہ ہے. دو ہو تو دنیا ٹوٹ پھوٹ جائے گی. نہیں, ہر چیز کے پیچھے حکمت ہے. وَيُزَكِّيهِمْ, چوتھا کام یہ ہے کہ وہ رسول انسانوں کا تزکیہ کرے, ظاہری اور باطنی بھی. تزکیہ کا مطلب صفائی کرے, ظاہری عقیدے کی بھی صفائی کرے, ظاہری اعمال کی بھی اور جسم کی بھی صفائی کرے, باطنی عقیدے کی بھی صفائی کرے. ایسا میں ایک پیغمبر مانگتا ہوں. کس کی نسل میں مانگتا ہوں؟ اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں مانگتا ہوں. اب یہ پیغمبر آئیں گے کب؟ تو کیا کہتے ہیں؟ انکا انت العزیز الحکیم, اے میرے رب بے شک آپ زبردست حکمت والے ہیں. میرے طرف سے صرف ایک ریکویسٹ ہے اور درخواست ہے, آرڈر نہیں ہے. ریکویسٹ اور آرڈر میں فرق ہے نا. ریکویسٹ کا مطلب, درخواست کا مطلب, اگر ممکن ہو تو بھائی دے دو, اور آرڈر کا مطلب وہ چل لے کے آ. یہ فرق ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے ریکویسٹ کی, پروردگار اگر ممکن ہو تو ان کی نسل میں آپ ایک ایسا پیغمبر مانگتا ہوں جو دنیا میں چار کام کریں گے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ آپ میری زندگی میں دے دیں, میری نظر کے سامنے دے دیں. اس لیے کہ ان نقام تل عزیز الحکیم, آپ زبردست حکمت والے ہیں, جب مناسب ہو تب دے دیں, جب ضرورت ہو تب آپ بھیج دیں. تو ضرورت کب پڑی؟ یہ بات دھیان میں رکھیے گا, علم کی بھی باتیں ہیں. یہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے. اس درمیان کتنے انبیاء علیہ السلام آئے؟ 40,000 سے زائد انبیاء علیہ السلام اس درمیان میں آئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام والسلام تھا, اور حضرت حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کہ یہ جو اسماعیل علیہ السلام کھڑے ہیں ان کی نسل میں چاہیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل کے پیغمبر ہیں. تو اسماعیلی نسل میں ایک ہی پیغمبر ہے, یعنی صرف حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کتنی شادی ہیں؟ تین. اسماعیل ابراہیم علیہ السلام کی کتنی شادی؟ تین. لیکن دو ہی مشہور ہیں, ایک حضرت سارہ اور ایک حضرت حاجرہ. حضرت حاجرہ سے کون پیدا ہوئے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام. اور حضرت سارہ سے کون پیدا ہوئے؟ حضرت اسحاق علیہ السلام. اور حضرت اسحاق علیہ السلام سے کون پیدا ہوئے؟ حضرت یعقوب علیہ السلام. اور حضرت یعقوب علیہ السلام سے کون پیدا ہوئے؟ حضرت یوسف علیہ السلام, جو 12 بھائی تھے. کتنے تھے؟ تو دو سلسلے ہیں. دیکھیے گا غور سے, تھوڑا ٹائم زیادہ ہو رہا ہے لیکن علم کی بات ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کے نسل دو چلے. تیسری بیوی کا نام ہے حضرت قنطورہ ابن یقطن بنت یقطن, ان کا نام ہے قنطورہ. سارہ, حاجرہ, قنطورہ, ان کے متعلق کتابوں میں زیادہ تفصیل نہیں ملتی ہے. تو حضرت حاجرہ سے پیدا ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام کی نسل خالی رہی, پیغمبر کوئی نہیں آئے. اور اسحاق علیہ السلام جو سارہ کے بیٹے تھے, ان سے پیدا ہوئے اسحاق علیہ السلام, وہ بھی پیغمبر. ان سے پیدا ہوئے یعقوب علیہ السلام, وہ بھی پیغمبر. ان سے پیدا ہوئے یوسف علیہ السلام, وہ بھی پیغمبر. وہ سلسلہ چلتے چلتے کہاں تک آیا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک. کہاں تک آیا بھائی, سمجھ رہے نا؟ تھوڑا منڈی اوپر کیجیے تو ایسا. ہاں سمجھ رہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک یہ 40,000 سے زائد پیغمبر ہیں. اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جو حضرت حاجرہ سے ہے, ان کی نسل خالی تھی. لاسٹ میں جا کے آخری پیغمبر ہم اور آپ کے آقا و مولا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے. یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے. مستدرک حاکم میں یہ دعا نقل کی گئی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر بننے کے بعد خود کہہ رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں؟ انا دعوت ابی ابراہیم و بشارت عیسیٰ و رؤیا یا امی التی رأت. میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں, میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت اور خوشخبری ہوں, میں میری ماں کا وہ خواب ہوں جو میری ماں نے میری ولادت کے وقت دیکھا تھا کہ اس سے ایک نور نکلا ہے جس سے ملک شام کے محلات بھی روشن ہو گئے. یہ ماں نے خواب میں دیکھا تھا پیدائش سے پہلے, اور نبی خود فرما رہے ہیں زبان نبوت سے.
मैं अपने अब्बा इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ हूँ, ईसा अलैहिस्सलाम की बशारत और खुशखबरी हूँ जो देते मेरे बाद एक पैगंबर आने वाले जिसका नाम क्या होगा, अहमद होगा, उनका नाम अहमद होगा। और मैं मेरी माँ का ख्वाब हूँ जो मेरी माँ ने मेरी विलादत के वक़्त देखा था कि उससे एक नूर निकला है जिससे मुल्क शाम के महलात भी रोशन हो गए। ये हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की क्या है, दुआ है। और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है। बहरहाल यहाँ तक हम पिछली तारीख देख लिए, उसके बाद खाने काबा की तामीर हो गई और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ भी कर ली कि परवरदिगार अरीना मनासिकना, हमको सिखला भी दे। फिर कितना सिखला है वो कुरान में नहीं है। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक सवाल किया, परवरदिगार अब इसके बाद क्या करना है, इसके बाद और क्या काम करना है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, लोगों को बता दो कि खाने काबा की तामीर हो गई, हज के लिए आओ। खाने काबा की तामीर हो गई, हज के लिए आओ। ये सूरह हज की आयत नंबर 4 है, वहाँ से फिर अगले जुमे को शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआ।